कराची में जो पीडीएम का कंबाइंड अपोजिशन पार्टीज का जलसा था वो तो बिल्कुल पस मंज़र में चला गया, उसकी अहमियत जो है वो बिल्कुल नज़रों से ओझल हो गई है और सारी की सारी सूरत हाल जो है वो कैप्टन सफ्दर की गिरफ्तारी और उसके सर्कमस्टांसेस पे मरकूज़ हो गई। तो हमारी कोशिश है आज की इस नशिस्त में कि हम लार्जर जो पॉलिटिक्स है पाकिस्तान की कि हो क्या रहा है, अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान मामला कहाँ खड़े हैं और अपोजिशन क्या करना चाह रही है जब बार बार वो कहती है कि दिसंबर तक हुकूमत को गिरा दिया जाएगा। इस हवाले से हम बात कर सकें और प्रोग्राम की इस पहली नशिस्त में मेरे साथ मौजूद होंगे राना सनाउल्लाह साहब। जिस हुकूमत का सरबराह जो है वो इंतकाम और नफ़रत में सिर्फ आलूदा ना हो बल्कि गर्क शुदा हो और उसकी हर सोच, उसका हर हुक्म, उसका हर अमल जो है वो नफ़रत पे मबनी हो, इंतकाम पे मबनी हो, वो गवर्नमेंट जो है वो किसी वक्त और किसी वाक़े से जो है वो जा सकती है। वो किसी वक्त भी कोई ऐसा अमल कर सकती है जिसके फार रीचिंग जो है वो असरात हो सकते हैं। अभी आप इस इक़दाम को ले लें कि इससे मकसद तो सिर्फ ये था कि आपने बिल्कुल दुरुस्त एनालिसिस किया कि जलसा जो है वो डिस्कस ना हो, जलसे में स्पीचेस जो है वो डिस्कस ना हो, मरियम नवाज़ की स्पीच जो है उसके ऊपर कमेंट ना हो, वो पस मंज़र में चला जाए। और ये कैप्टन सफदर के ख़िलाफ़ हमने जो मुकदमा दर्ज किया है और इसकी जो हम गिरफ़्तारी जिस अंदाज से करेंगे तो ये जो है वो हर चीज़ जो है ना वो डोमिनेट कर जाएगी। लेकिन अब उसमें गलती ये हुई कि एक तो जो बेडरूम का दरवाज़ा तोड़ा गया उसका मकसद तो शायद सिर्फ ये था कि एक ज़रा इस वाक़े की अहमियत बन जाएगी इस मुकदमे की, और दूसरा ये है कि मरियम नवाज़ साहबा को जो है वो खौफज़दा किया जा सकेगा। वरना आप मुझे ये बताएं डॉक्टर साहब कि जो मुकदमा है ही बेलेबल, जिसके सारे ऑफेंसेस जो है वो बेलेबल है, उसमें मुलज़म को अरेस्ट करने की क्या ज़रूरत है? और फिर किसी के बेडरूम में घुस के अरेस्ट करने की क्या ज़रूरत है? लेकिन वहाँ पे फिर गलती ये हुई कि ये उस यानी मुलज़म के बेडरूम में घुसते घुसते जो है वो मरियम नवाज़ साहबा का भी बेडरूम वही था, उसमें भी ये घुसे। उसका एक एंगल ये भी था और साथ ये जो है वो आईजी साहब के बेडरूम में घुस गए। अब वो आईजी साहब को जिस तरह से फिर जो है वो मजबूर किया गया, उसका रिएक्शन जो अब इस वक्त वहाँ पे सिंध पुलिस में आया है, पूरा डिपार्टमेंट जो है वो के ख़िलाफ़ खड़ा हो गया है और ये बड़ा अनप्रेसिडेंटेड है। यानी अब पुलिस ने भी इस बात से इनकार कर दिया है कि वो स्टेट अबव द स्टेट जो है उसका हुक्म नहीं मानेंगे। वो स्टेट का हुक्म तो मानेंगे, स्टेट अबव द स्टेट नहीं का हुक्म नहीं मानेंगे। मियाँ नवाज शरीफ साहब ने ये बात जब की थी तो सारे लोग हमसे पूछ रहे थे कि जी ये स्टेट अबव द स्टेट क्या होती है? ये स्टेट तो विद इन स्टेट होती है। लेकिन आज राणा साहब ये सारी दुनिया को समझ आ गया कि स्टेट अबव द स्टेट क्या होती है। राणा साहब हमने जहाँ तक आपने बात की जी, अगर दरवाज़ा खोल दिया तो उसमें जो है वो फिर तोड़ने की क्या ज़रूरत थी? आपने देखा होगा कि जो होटल्स के कमरे हैं उनको जब अंदर से लॉक किया जाता है तो उसमें थोड़ी सी स्पेस होती है और वो आप दरवाज़ा खोलें तो वो खुलता नहीं है, बल्कि वो थोड़ी सी जो वो होती है जंजीर नमा चीज़, तो उससे थोड़ा दरवाज़ा आप कह रहे हैं लैच को तोड़ दिया, बाहर कौन है। लेकिन हाँ उसको तोड़ा है। वो बाद में जो है वो आप कह रहे हैं कि वो जो सेफ्टी लैच होती है उसको धक्का मारा गया। जी सेफ्टी लैच को तोड़ दिया, उसको तोड़ा गया क्योंकि कैप्टन सफदर साहब ने जब पीपल्स पार्टी जी राना साहब आप तो जानते हैं, आप बार बार हुकूमत में ये है ना, ऐसा लगता है आप फेडरल गवर्नमेंट की तरफ कह रहे हैं, लेकिन सिंध में हुकूमत तो पीपल्स पार्टी की है, पुलिस भी उन्हीं की है और बिलावल भुट्टो और सीएम ने जो इल्ज़ामात का इशारा लगाया है वो भी इमरान खान हुकूमत में नहीं लगाया, वो तो रेंजर्स पे और इंटेलिजेंस पे इस तरह की बात कर रहे हैं। अब से थोड़ी देर पहले जब बिलावल भुट्टो ने एक बड़ी ज़ोरदार किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस की उन्होंने मास्क पहन के, तो उसके जवाब में आर्मी चीफ की तरफ से आया है कि भाई इसकी इन्वेस्टिगेशन हो, प्राइम मिनिस्टर की तरफ से नहीं आया। तो ये तो फिर ऐसा लग रहा है कि इस्टेब्लिशमेंट वर्सेस गवर्नमेंट ऑफ सिंध है। तो आप हुकूमत बार बार कह रहे हैं, हुकूमत का तो कोई लेना देना नजर ही नहीं आ रहा है यहाँ पे। देखें इसमें यह है कि वफाकी हुकूमत जो है वो इसमें बहर तौर शामिल है, इस्टेब्लिशमेंट अपनी जगह पे, और क्योंकि वफाकी हुकूमत जिस पार्टी की है
وہ پارٹی بڑا پیش تھی اس معاملے کو پہلے اٹھانے والی، تھانے کا گھراؤ کرنے والی، وہ سارے معاملات میں جو ہے وہ ملوث رہے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ اسٹیٹ ابو دی اسٹیٹ، یہ وہ کانسیپٹ جو ہے وہ کلیئر ہوا ہے. اور آج پیپلز پارٹی کے ایم این ایز جن کے پاس زیادہ انفارمیشن ہے، وہ آج ہم اجلاس میں ہمارے پاس بیٹھے تھے. اب کیونکہ انہوں نے انکوائری جو ہے وہ بٹھائی ہے اور اس انکوائری کا رزلٹ انہوں نے کہا ہے کہ ہم عوام سے شیئر کریں گے. بلاول بھٹو زرداری صاحب نے یہ بات کی ہے، مراد علی شاہ صاحب نے بات کی ہے. تو یہ اب ہمارے لیے مناسب نہیں ہے کہ ہم ان سے ملنے والی انفارمیشن کو جو ہے وہ ان سے پہلے جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ آن ایئر کریں. وہ تو جس طرح سے وہ آئی جی کے ساتھ پیش آنے والے واقعہ کا ذکر کر رہے ہیں وہ تو اتنا شرمناک ہے. تو اور انہوں نے اس کے بعد بتایا کہ انہوں نے مجھے خود بتایا ہے کہ مجھے میرے بیڈ روم سے جو ہے وہ اٹھا کے لے جایا گیا ہے اور مجھے زبردستی جو ہے وہ گھر سے جو ہے وہ موو کروایا گیا ہے. تو اب یہ باتیں جو ہیں، اب یہ باتیں کیونکہ انکوائری میں اگر کنفرم ہم ہوتی ویریفائی تو چلے نہیں کر سکتے، بڑی تشویشناک ہے. ٹھیک. اچھا ران صاحب، لیکن پھر بھی یہ نا کہ انکوائری تو پھر وہ اب جب آپ نے دیکھا کہ انکوائری کہاں آرڈر ہو رہی ہے، اور یہ تو پھر ایک جو فیڈرل ادارے ہیں یا اسٹیبلشمنٹ کے ادارے ہیں ان کے اور سندھ حکومت کے درمیان کا ایک جھگڑا ہے. کیونکہ اب تو یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. سی ایم سندھ بھی یہ کہہ رہے ہیں، بلاول بھٹو بھی یہ کہہ رہے ہیں، آرمی چیف کی اسٹیٹمنٹ آ گئی ہے، ابھی پتہ چل رہا ہے، ٹکر چل رہا ہے کہ آرمی چیف نے بلاول کو کال کر دیا ہے. لیکن آپ لفظ استعمال کر رہے ہیں عمران خان حکومت، تو اس میں کہیں نظر ہی نہیں آ رہی پورے واقعے میں. میں تو صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ تو پھر ہے ہی نہیں، اس کا تو تعلق ہی نہیں ہے. نہیں، عمران خان کو ہم اس لیے تو کٹ پتلی کہتے ہیں. یعنی یہ عمران خان جو ہے یہ اس کو کٹ پتلی کس لیے کہتے ہیں؟ یہ ایسی کٹ پتلی ہے کہ یہ کام بگاڑتی ہے، گالیاں نکالتی ہے، نفرت پھیلاتی ہے، انتقام لیتی ہے. اور اس کے بعد اور اس کے لیے جو ہے وہ آپ مجھے یہ بتائیں کہ میرے خلاف جو مقدمہ قائم ہوا تھا اس میں عمران خان خود جو ہے وہ بیٹھ کے ٹریننگ کرواتا رہا ہے. ڈی جی اے این ایف اس کے پاس بیٹھے ہوتے تھے، شہجار افریدی اور فردوس عاشق اوان، اور خود ہاتھ میں کاغذ پکڑے ہوئے ان کی ٹریننگ کروا رہے ہیں کہ جناب آپ نے جا کے اس طرح سے اس جالی کیس کو پریس کانفرنس میں ڈیفینڈ کرنا ہے. تو یہ عمران خان کروا رہے تھے کہ شہریار افریدی خراب ہوتا ہے تو پھر جو ہے یہ پھر یہ غائب ہو جاتے ہیں، پھر نظر ہی نہیں آتے. پھر وہ آرمی چیف کو جو ہے وہ مداخلت کرنا پڑتی ہے. پلوامہ کا واقعہ ہو تب بھی اس کی بریفنگ جو ہے وہ آرمی چیف کو دینی پڑتی ہے. تو اگر گلگت بلتستان کا معاملہ خراب ہو اس کی بھی جو ہے وہ میٹنگ آرمی چیف کو بلانی پڑتی ہے. یہ کہہ رہے ہیں کہ پی ایم ایل این، لیکن رانا صاحب پھر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پی ایم ایل این کا جھگڑا، اور یہ بات دہرا رہے ہیں آپ لوگ جلسوں میں بھی کہ پی ایم ایل این کا مقابلہ یا جھگڑا جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ نہیں ہے بلکہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، یہ آپ کہہ رہے ہیں. دیکھیں اس میں یہ ہے کہ اسے جو ہے ایک نااہل اور نالائق آدمی کو جو انتقام اور نفرت میں غرق ہو چکا ہے یا ہوا ہے، اسے اس جگہ پہ بٹھانے کی کیا ضرورت تھی جو ہے وہ لوگوں کو آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کو بٹھایا ہوا ہے، اس کے ساتھ شامل رانا صاحب آپ لوگ ہٹانا چاہ رہے ہیں اس کو، پرائم منسٹر کو کسی طرح سے کوئی انٹرم گورنمنٹ آ جائے، یہ منصوبہ سازی ہے؟ ہم کوئی غیر آئینی غیر قانونی عمل نہیں چاہتے. ہماری کوئی لڑائی نہیں ہے کسی ادارے، ہم کسی شخصیت پرسنالٹی کے خلاف نہیں ہیں. ہم جو ہو چکا سو ہو چکا. یہ بیان نواز شریف صاحب کی بھی تینوں بلکہ چاروں سپیچز سے یہ بات واضح ہے. ہم چاہتے ہیں کہ آئیں اس ملک کو، اس قوم کو کسی کنارے لگانے، اس ملک کو بچانے کے لیے جو ہے ہم آج سے جو ہے وہ درست سمت جو ہے وہ اپنے سفر کا آغاز کریں. اور اس کا پہلا پڑاؤ جو ہے وہ ہے فری فیئر الیکشن. جو صورتحال ہے وہ اس نہج تک آن پہنچی ہے کہ یہ معاملات آگے اس سے پہلے اگر چلتے بھی رہے ہیں 70 سال 40 سال، اب یہ چلنے والے نہیں ہیں. اب ہمیں ان چیزوں کو ایک دن تو آ کے ان چیزوں نے ختم ہونا تھا. آپ مجھے یہ بتائیں کہ اب جب سندھ پولیس جو ہے وہ کھڑی ہو گئی ہے کہ وہ غلط کام جو ہے وہ اور جا جو ہے وہ کورسیولی جو ہے وہ کوئی عمل کرنے کو تیار نہیں ہے، تو کل کو نیب کے لوگ بھی کھڑے ہو جائیں گے، پرسوں کو پنجاب پولیس بھی کھڑی ہو جائے گی.
اس کے بعد کوئی اور ڈپارٹمنٹ بھی کھڑا ہو جائے گا. اب یہ کام نہیں چلے. لیکن اب جب لوگوں کو نظر آ رہا ہے کہ یہ جو ہے یہ قانون اور آئین کا مذاق اڑایا جا رہا ہے اور ملک کو تباہی کی طرف دھکیلا جا رہا ہے, تو پھر لوگ کھڑے ہو جائیں گے.